मुरसलीन ख़ातिमुन्नबिय्यीन। सबसे पहले तो मैं क़िबला मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की तमाम गुफ्तगू की मुकम्मल तायीद करता हूँ और उसके बाद ख्वाजा मोहम्मद सादिक नक्शबंदी दामत फ़यूज़ हम का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने आज इस इंतहाई हसास मामले में उलमा को मशाइख को बुलाया और अपने तौर पर कोई राय कायम नहीं की, न कोई फ़ैसला किया और जमायत अहले सुन्नत के उलमा और मशाइख के ऊपर ये मामला छोड़ा कि वो फ़ैसला करें कि दरगाह लवारी शरीफ का मामला किस तरह हल किया जाए। और मैं समझता हूँ कि ये कोई मामला आम नहीं है, क्योंकि हमारा लवारी शरीफ से ताल्लुक़ तकरीबन 250 साल पुराना है। जब से सिंध से सरहदी मुजद्दिदी सबसे पहले खानवादा मटियारी शरीफ तशरीफ़ लाए हज़रात कुतुब रहमान ख्वाजा अब्दुल रहीम आगा साहब, तब से लवारी शरीफ से ताल्लुक़ बना है, जुड़ा है और तब से ये मामला चलता आ रहा है। दरअसल इसके पीछे सारा सियासी इशू है। जब ये मामला उस ज़माने में शुरू हुआ था तो दरगाह मटियारी शरीफ के यहाँ भी बेचैनी पैदा हुई थी, लेकिन उस वक्त तहरीक खिलाफत के मशहूर रहनुमा जो सिंध में क़यादत कर रहे थे, पीर आका ग़ुलाम मुजद्दिद सरहंदी साहब सजादा नशीन थे दरगाह आलिया मटियारी शरीफ के, और यहाँ हज़रत ख्वाजा अहमद ज़मा साहब सजादा नशीन थे। उनका आपस में रब्ता हुआ और इस किस्म के जो इल्ज़ामात थे उसके ऊपर मुकम्मल गुफ्तगू हुई और ये बात साफ़ हो गई कि तमाम तर सियासी और इस इज्तिमा को जिससे अंग्रेज़ हुकूमत बिलखुसूस डर रही थी उसको ख़त्म करने के लिए, उसको रोकने के लिए एक जवाज़ बनाया गया। और फिर कांग्रेसी मौलवियों ने और कांग्रेस के चाहने वालों ने इस इशू को उठाया और ये बहरहाल एक आग की तरह ये मामला वक्ती तौर पर फैल गया। मामला अब जो ये है वो ये मामला नहीं है कि 144 का कलम या ये वो, ठीक है, वो तो एक हम जब भी कॉल करेंगे अगर हम अपनी पर आएँ तो पूरे पाकिस्तान के लोग यहाँ जमा हो सकते हैं, क्योंकि हर 10 में से 7 लोग खानवादों से वाबस्ता हैं, किसी न किसी खानका से। आज यहाँ सिर्फ नक्शबंदी नहीं बैठे हुए हैं, कादरी सिलसिले के बुज़ुर्ग दीन बैठे हुए हैं। बरचुंडी शरीफ वाले कौन है? कादरी हैं। साईं सत्यानी शरीफ वाले कौन है? कादरी हैं। इसके अलावा बहुत सारे और मशाइख उलमा दीगर सलासिल से यहाँ मौजूद हैं। मैं समझता हूँ कि हुकूमत वक्त को और ये जो नाम नहाद मौलवी हैं या जो इस किस्म के अफरा तफरी फैलाने वाले लोग हैं उनको सोचना चाहिए। उस दिन से डरें कि जब मशाइख ने ख्वाजा मोहम्मद सादिक के आवाज़ पर अपने जमायतों को निकाला और यहाँ लाखों का मजमा जमा हो गया, तो ये आपका 144 तो क्या 148 भी काम नहीं आएगा। तो ये तो मैं समझता हूँ कि मशाइख की मेहरबानी है उलमा अहले सुन्नत की कि वो आज भी झगड़ा फसाद नहीं कर रहे। वो आज भी जो सूफिया का पैगाम है, सिंध सूफियों की सरज़मीन है, सिंध बाबुल इस्लाम है, सूफिया ने यहाँ दीन फैलाया मोहब्बत से। आज भी वाहिद दरबारें जहाँ मसलक का मज़हब का किसी का पूछगाछ नहीं होती, कोई भी जाए दरबार में, किसी को मना नहीं है, वरना तो यहाँ मस्जिदें भी बट गई हैं। उन सूफिया किराम की तसव्वुर को, उनकी तालीमात को जिस तरह सबूताश करने की कोशिश की जा रही है, ये गलत है। दूसरी तरफ जो साईं बरचुनी साहब वाले ने जो एक हमारे वो एक मुसलसल पूरे पंजाब सिंध में और दरबारों को बदनाम करने के लिए औकाफ ही काफ़ी है। जो फूल बेचते हैं, चादरें बेचते हैं, बार बार पड़ी हुई चादरें बेचते हैं, उन्होंने इसको कमर्शलाइज़ कर दिया दरबारों को। जो दरबारें खुद हम खानका नशीन संभालते हैं, दरबार नशीन झाड़ू बरदार, उनकी दरबारों पर आपको खुराफात नज़र नहीं आएंगी। ये खुराफात उन दरबारों पर हैं जो अक्सर जो इन्होंने औकाफ ने जिन पर कब्ज़ा किया हुआ है, उन्होंने जानबूझकर इन चीज़ों को हवा दी हुई है। ऐसे ऐसे मामलात हैं कि जहाँ बिदअत और बहुत सारे गैर शरई गैर अखलाकी मामलात होते हैं और जिसको इशू बनाकर हमें बदनाम किया जाता है। और मैं समझता हूँ कि मैं मुफ्ती आज़म से ये भी गुजारिश करूँगा कि इस वक्त पूरा सिंध में एक मुकम्मल तहरीक की ज़रूरत है इस किस्म की। जब चाहे उठाकर दरबारें बंद कर देते हैं। ये सिर्फ मसला कोई लवारी शरीफ का नहीं है, जहाँ 5-10 लोग आते हैं उधर भी इन बदमाशों की बदमाशी लगी हुई है। दरबारें का औकाफ ने इसलिए सिर्फ ली गई थी कि पाकिस्तान नया नया बना था, उस वक्त हुकूमत को पैसे की ज़रूरत थी और दरबार आमद की ज़राए थे। वहाँ पीरों का एहसान है इस हुक्मरानों पर, वक्त के हुक्मरानों हुकूमत पर, कि उन्होंने अपनी दरबारें, उनकी आमदनी हुकूमत को वक्फ की
اور آج یہ ہمیں اور پیچھے دیوار سے لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، جا بجا یہی کوشش کی جا رہی ہے۔ پیر صاحب نے آج تک اس 144 کو چیلنج نہیں کیا لواری نے۔ آج کا یہ اجتماع ایک مقصد یہ بھی کہ بھئی آپ اکابرین ہمارے بزرگان دین پر گستاخی کیسے کرتے ہیں، اس گری ہوئی گفتگو کیسے کرتے ہیں؟ یہ آپ کون ہوتے ہو ہمارے بزرگوں کو کے خلاف بکواس کرنے والے؟ ہم نے کب، سائیں بیٹھے ہوں خواجہ صاحب نے کبھی یہ نہیں کہا کہ آپ 144 ختم کرو یا ہم عرس کرتے ہیں، کبھی نہیں کہا، آج بھی نہیں کیا، ورنہ ہم اس کے اگینسٹ جا سکتے ہیں، درخواست کر سکتے ہیں، الگ یہ ہمارا حق ہے۔ یہ کہاں کا انصاف ہے کہ آپ نے ہمارے دربار کو بند کیا ہوا ہے؟ کھاؤ ہماری درباروں سے۔ یہ کہیں کہ اگر بند گلی میں لے جایا گیا تو پھر توڑیں گے۔ بالکل، اگر بند گلی میں ہمیں لے جایا گیا تو پھر تو ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ ہم 144 ابھی سائیں کریں، ابھی ہم فون کھڑکاتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ یہاں کس طرح لوگ بن بناتے پہنچتے ہیں۔ یار ہم پیر لوگ ہیں، ہم صوفیہ کرام کے پہرے دار ہیں ان کے نظریے کے۔ اس طرح نہیں ہوگا اور نہ اس طرح ہم کرنے دیں گے۔ یہ جو وہاں بیٹھ کر ان کے کچھ علماء، میں نام لینا نہیں چاہتا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ میرا وضو خراب ہو جائے گا، یقین جانیں کہ اس طرح کا کہنا ان کا کہ وہاں حج ہوتا ہے۔ یار تم ہی مسلمان رہ گئے ہو، شعار اللہ کے محافظ صرف تم ہی رہ گئے ہو۔ یہ ہمارے اکابرین جو یہاں آئے وہ کیا تمہارے باپ داداؤں سے کم مسلمان تھے؟ ہماری تو نسلوں میں جو ہماری نلیال اور ددیال ہیں نا، وہ بھی حافظہ اور عالمہ اور اہل پردہ تھی۔ ان خواتین کا بھی کسی نے ایک ناخن تک نہیں دیکھا، اور تم ہمارے نسلوں پر حملے کرتے ہو۔ کیا ہے تمہارے پاس؟ نامعلوم جگہ سے پڑھ کر مولوی بن کر آج تم ہمارے دین کے پہرے دار ہو گئے ہو۔ اٹھا کر لوانی کے بزرگوں کی آپ کتابیں تو پڑھیں۔ میں اس آپ احباب سے گزارش کرتا ہوں، صحافی حضرات سے بالخصوص، کہ یہ عام لوگ نہیں بیٹھے ہوئے، یہ آپ بالکل کو عام سمجھیں، لیکن انہوں نے پاکستان بنایا۔ ان کا پاکستان پر آج بھی احسان ہے کہ ہم خاموش بیٹھے ہوئے ہیں۔ آج بھی ہمارے جہاں جہاں پیر ذرا بھی متحرک ہیں وہ سب اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ 1000 لوگوں کے نہ چاہنے کے باوجود وہ پیر صاحبان اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور جس دن یہ پیر اسمبلیوں میں پہنچ گئے نا، اس طرح حقوق ہوگا، کیونکہ یہی لوگ ہیں غریبوں کی سننے والے۔ یہ آپ کے وڈیرے جاگیردار، یہ جو شراب نوشی اور زنا خوری میں مبتلا آپ کے جو یہاں کے نمائندے ہیں نا صحیح، یہ وہاں اسمبلیوں میں غریب کے حقوق کی بات نہیں کرتے۔ آج حال یہ ہے کہ ہمارے لوگ درباروں پر جا کر مزارات سے اپنے دل کے احوال کرتے ہیں، کوئی سننے والا نہیں ہے۔ لوگ اپنے درد کس کو سنائیں؟ تو میں آج اس اپنی گفتگو سے یہ قبلہ پیر صاحب کو یقین دلاتا ہوں کہ حضرت ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ سرحدی جماعت پاکستان مشائخ اتحاد کونسل، جس کے اس وقت پاکستان میں 500 سے زیادہ مشائخ تنظیم ممبر موجود ہیں، 200 سے زائد درباریں سندھ میں ممبر ہماری موجود ہیں، وہ سب آپ کی تائید کریں گے۔ مفتی منیب الرحمان صاحب، مفتی محمد جان نعیمی صاحب اور ہمارے حضرات پیر صاحبان جتنے بھی اس میں آواز دیں، ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہیں۔ لیکن یہ غنڈہ گردی بدماشی کبھی قبول نہیں ہوگی۔ اس طرح 144 لگا کر آپ ہمارے بزرگوں سے، یار 40 سال آپ نے ہمارے مذاق ہے سلطان الاولیاء، جہاں بھٹائی بھی پیدل آ کر حاضری دیتا ہے شاہ لطیف، جس کو آپ اپنے اشعار پڑھ کر تقریر شروع کرتے ہو نا شاہ بھٹائی کی، وہ بھٹائی بھی یہاں سے نوازا ہوا ہے، سمجھے سی؟ ایسی جگہوں کو آپ نے بند کر دیا ہے صرف اپنی ذاتی مفادات اور سیاسی مفادات کے لیے۔ بجا فرمایا مفتی صاحب نے کہ یہ 5000 ایکڑ زمین، اس کی آمدنی کہاں جا رہی ہے؟ کوئی پوچھنے والا ہے؟ ہزاروں کتابیں جو صحیح قلمی نسخے، 40,000 کے قریب قلمی نسخے ضائع ہو گئے، 40,000۔ یہ کوئی عام جگہ نہیں تھی صحیح مفتی صاحب، ان ظالموں نے اتنا بڑا ظلم کیا ہے۔ یہ صرف نقشبندیوں کی نہیں، تمام سلاسل کا مرکز تھا۔ یہ تو اللہ ان کو، خدا خواجہ محمد صادق کو خوش رکھے کہ انہوں نے اس بگڑے ہوئے ماحول کو، بھلے ان کا دیکھیں حسد اور دشمنی ہر بندے کی ہو سکتی ہے، اور منافق ہے وہ بندہ جس کا کوئی مخالف نہ ہو۔ جس کا مخالف ہے اس کا معنی وہ آدمی، ہم سندھی میں کہتے ہیں وہ مرس مانو ہے، تو مرس مانو کے مخالفت ہوتے ہیں۔
لیکن اس کے باوجود یہ ان کی اعلیٰ بصیرت ہے کہ انہوں نے اس خانقاہ کو واپس کھلوایا، لوگوں کے آماج گاہ جو زائرین کی آمد ہوئی. تو میں سائیں سہیل صاحب کہوں کہ آپ کے آج کل ماشاءاللہ تعلقات پیپلز پارٹی سے بھی بہت اچھے ہیں، سائیں محمد جان کے بھی ہیں. ہاں صحیح. ہاں اور خاص طور پر مادام کے تو آپ ماشاءاللہ وہ آپ کے عقیدت مند ہیں، اس معاملے میں آپ حق ہو. مفتی صاحب سے گزار